بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا. قل یا ایہا الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. تم فرماؤ اے کافروں, نہ میں پوچھتا ہوں جو تم پوچھتے ہو اور نہ تم پوچھتے ہو جو میں پوچھتا ہوں, اور نہ میں پوجوں گا جو تم نے پوجا اور نہ تم پوجو گے جو میں پوچھتا ہوں. تمہیں تمہارا دین اور مجھے میرا دین.